بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. سوستکان اتنی ٹی وی نیوز شنا خبر گیری مہنس یاسر حسین. گلیت بلتستان پولیس سے دہشتگردی ایک بڑی کاروائی ایک ناکام تھروجا بائی ملزمی گرفتار سے دنوں جو تشارک ہتھیار کا نکل رہے کن. سینٹرل پولیس لائن گلتر اہم پریس کانفرنس خطاب سے انسپیکٹر جنرل آف پولیس کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال عوان کرے کہ انی گرفتار منو گئے جاری پاسپورٹ جریمے مرکٹ کے کین تو شیگن کینی ملزم و مقصد دہشت گردی مختلف کاروائیت ہے سی پیک منصوبہ ناکام تھرو کے ساتھ ساتھ علاقے امن کا مانی صورتحال خراب تھرو کسل. آئی جی پی شیگن کی گلیت جو کا ٹرے اہم ملزمی لمیتن کیس وزر جمعت خانے کا گلتر مذہبی اجتماعات و حمل و منصوبہ سمیر ضلع خزر پولیو خلاف پیچھا کی مہم اش آخری دے زر کا شدار پولیو خلاف قطرے پیاری تن انواز شوئیں تاریخ جو جاری ٹرچک کی مہم دوران پوش سال جو کم عمری پی کا 7000 کا سچ چھل جو بس کے شدار پولیو قطرے پیاری تن سیاتے محکمہ سن مہم کامیاب سنوخ کا تھے زونل سپروائزری ایریا انچارج کا موبائل ٹیمی سنے کے چین. موسم موسمیات محکمہ مطابق اسلام آباد گلگت بلتستان کا کشرے ساتھ ساتھ ملک کے کچاک علاقوں اور اٹو گنے 606 ویو کے سلسلہ جاری ہیں. مشوہن 24 گھنٹوں دوران اسلام آباد کے گلگت بلتستان ساتھ ساتھ کچاک کشور مت اٹو کا 606 ویو کے انکار ہیں. اشپٹ جو بس کو شدابس کا دیگر منفی رائی کوپی سر منفی 9 اسو کا پارا چلار منفی 7 کالا مر منفی 6 قلات مری کا ملم جب پیر منفی پوشتوں نے گریت کا بھگروٹر منفی 4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کی تن. سکردو کا شاہ علاقور ہی نئی سلسلہ جاری ہن کیسے وجہ کنی شدن بس کو بلون شہر کا شاہ علاقور تین بوسن کچا کا فٹ ہن وطن کیسے پہ معمول زندگی کھچ پہ متاثر پلن گرو شدل موسم وجہ گنی مختلف بیماریاں کا چلی تن. موسمیات محکمہ مطابق ہی نئی سلسلہ ادھک بوسن 7 جو جاری پہ آئی انستاد کی شنا خبر فش بلے تین سو سکات بلتی خبریں مٹ جاتا اللہ حافظ.